سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات ہو رہی ہے اہل بیت کی محبت کی اور بات ہو رہی ہے حسنین کریمین کی محبت کی. تو آج اس زمن میں آپ کے ساتھ ایک اور روایت شیئر کرتا ہوں. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں. حضرت زید بن حارثہ سے تو آپ واقف ہی ہیں کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹھے. پھر اس کے بعد وہ آیت اتری کہ اپنے منہ بولے بچوں کو ان کے باپوں کے ناموں سے بلاؤ. تو اس سے پہلے لوگ انہیں زید بن محمد کہتے تھے, پھر زید بن حارثہ کہنے لگے. اور اس طرح جو ہے منہ بولے بیٹے یا گود لیے بیٹے یا پھر اڈاپٹڈ کڈز, ان کو ان کے باپوں کے نام سے منسوب رکھنے کی جو وضاحت آئی اس کے بعد یہی حکم لاگو ہوا. بہرحال حضرت زید ابن حارثہ کے یہ بیٹے ہیں حضرت اسامہ ابن زید. وہ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک ضرورت سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور وقت بھی رات کا تھا. ذات لیلت فی بعد الحاجہ, کسی حاجت سے داخل ہوا. بہرحال حدیث کے اس ٹکڑے کی طرف آتا ہوں جو آپ کے ساتھ آج شیئر کرنا چاہتا ہوں. کہنے لگے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کملی مبارک میں کچھ دیکھا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چیز کو مجھ پر کھولا تو کیا دیکھتا ہوں, فَإِذَا الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنُ عَلَىٰ وَرِكَئِ, تو مولا حسن, امام حسن اور امام حسین علیہ السلام تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کولوں پر یا بغلوں میں تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر, اور آپ ان پر اپنی چادر ڈالے ہوئے تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر, محبت کا کیا عالم ہوگا. اللہ اکبر. پھر آگے سنے حضور نے کیا فرمایا, فقال ہذانی ابنایا وابنا ابنتی, اور فرمایا کہ یہ دونوں میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں. تو یہ ایک اور آپ کے پاس حدیث آ گئی جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسنین کریمین کو اپنے بیٹے کہا. اور یہ بھی ایک دلیل ہے کہ حسنین کریمین کی اولاد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذریت ہے. تو کیا کہا, یہ میری بیٹی کے بیٹے ہیں, یہ میرے بیٹے ہیں. اللہ اکبر. پھر آگے سنو کیا فرمایا, اپنے مبارک ہاتھوں کو اللہ کے آگے دست دعا کی کہ اے اللہ اے اللہ, میں ان سے محبت رکھتا ہوں. اللہم انی احبہما فاحبہما, تو بھی ان سے محبت رکھ میرے پاک پروردگار. واحب من یحبہما, اور جو شخص ان سے محبت کرے تو اس سے بھی محبت کر. سبحان اللہ. یہ تھی وہ بات جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ ہم حسنین کریمین سے جو محبت کرتے ہیں, اللہ اکبر, وہ حضور کی وجہ سے بھی محبت کرتے ہیں اور یہ ایمان کا حصہ ہے اس لیے بھی محبت کرتے ہیں. اور ساتھ حضور کی یہ دعا بھی شامل ہے کہ اللہ تو ان سے محبت کر جو ان سے محبت کرتے ہیں. اور یاد رکھو قرآن کی وہ آیت کہ جس میں اللہ تعالی اپنے پیارے حبیب سے فرماتا ہے کہ میرے پیارے حبیب ان سے کہہ دیں, ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, فاتبعونی, تو میری اتباع کرو, یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. تو حضور کی اتباع ہی تو ہے حسنین کریمین سے محبت کرنا, کوئی باہر کی بات تھوڑی ہے. تم نے تو صرف شریعت کی پابندی کو اتباع محمد مصطفیٰ بنا رکھا ہے. ارے محبت کرنا بھی اتباع محمد مصطفیٰ ہے. حضور نے جس سے محبت کی ہم نے اس سے محبت کی کیونکہ حضور نے اس سے محبت کی. اور دیکھو
حسنین کریمین سے محبت کرنے والوں، یہاں تو اللہ تعالی سے حضور کی دعا بھی ہے کہ جو ان سے محبت کرے، اے اللہ تو ان سے محبت کر. اور سنو قرآن، اللہ تعالی فرماتا ہے میں جس سے محبت کرتا ہوں، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. دیکھو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ محبت کتنا کہاں کہاں تک جاتی ہے، کتنی دور تک جاتی ہے. یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ ہی تو ہے غفور، اللہ ہی تو ہے رحیم. حسنین کریمین کی محبت سے اپنے دلوں کو سرشار رکھو، آل بیت اطہار کے محبت سے اپنے دلوں کو سرشار رکھو. اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.